میرے چینل فضا سکن کیئر کے سبسکرائب بٹن کو دبائیے اور بیل آئیکن کو پریس کر دیجیے میری تمام ویڈیو سب سے پہلے دیکھنے کے لیے، اور یہ بالکل فری ہے۔ کرن خان لکھتی ہیں، کیا 7 ڈے کریم فیئرنس کریم ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ویز، ویلکم ٹو فضا سکن کیئر۔ آج میں ریویو دینے والی ہوں 7 ڈے کریم پر۔ یہ ایک ڈے کریم ہے، نائٹ کریم نہیں ہے، اور یہ فیئرنس کریم بھی نہیں ہے، لیکن اس کو لگانے سے بہت سے بینیفٹس مل سکتے ہیں اس سیزن میں۔ ویسے اس سے پہلے میں نے کبھی یوز نہیں کی، لیکن اس سیزن میں یہ انشاءاللہ یہ یوز کرنے والی ہوں۔ سب سے پہلے اس کی پیکنگ کھول لیتے ہیں۔ یہ بہت ہی خوبصورت پیکنگ میں ہے، اور اس کو میں اس کو کھول لیتی ہوں، اور اس کو آپ نے ڈے میں ہی یوز کرنا ہے۔ نائٹ کریم نہیں ہے یہ، اور نہ ہی فیئرنس کریم ہے، ایز اے موئسچرائزر کریم ہے۔ لیکن باقی کریموں کی نسبت جیسے دوسری کریمیں یوز کرنے سے آپ کا سکن ڈل ہو جاتی ہے، اس سے ایسا نہیں ہوتا۔ اس سے آپ کی سکن موئسچرائز بھی رہے گی اور کلر ویسے ہی رہے گا جو آپ کی سکن کا آلریڈی ہے۔ تو اس کو ہم دیکھ لیتے ہیں۔ یہ ایک سموتھ سی کریم ہے، اور اس کی خوشبو بھی بہت نائس ہے، ہلکی سی خوشبو ہے اس کی۔ اور اس کے 7 بینیفٹس ہیں، جو بینیفٹس ہیں وہ میں آپ کو بتا دیتی ہوں۔ سب سے پہلے موئسچرائزر، ایز اے موئسچرائزر کریم ہے یہ، اور آپ کی سکن کو سموتھ لک دیتا ہے۔ اور دوسرے نمبر پہ یہ میک اپ بیس، یعنی میڈیم میک اپ کے لیے، فریش لک کے لیے آپ اسے یوز کر سکتے ہیں۔ تیسرے نمبر پہ ڈیپ کلینزر ہے، آپ اس کو کلینزر کے طور پہ بھی کام کرتا ہے، یہ ڈرٹ وغیرہ ریموو کرتا ہے۔ 4 نمبر پہ ہے سکن ریپیئر کرتا ہے، اور ہیلتھیئر لک دیتا ہے آپ کی سکن کو۔ 5 ہے کمپلیکشن پروٹیکٹر، یعنی کہ یہ ایز اے سنسکرین بھی کام کرتا ہے۔ اور 6 نمبر پہ اینٹی ایجنگ، یہ آپ کی سکن پر رنکلز آنے نہیں دیتا۔ اور 7 نمبر پہ ہے اینٹی بیکٹیریل، یعنی یہ جرمز فری ہے، اور آپ کی سکن کو بھی جرمز فری کرتا ہے۔ اور ویڈیو اچھی لگے تو لائک کر دیجئے۔ اللہ حافظ۔